बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये देखें, आज मैं फिर शॉपिंग करके लाई हूँ। फ्रेश फ्रूट और वेजिटेबल्स मेरी पसंद के। हमेशा मैं अपनी मर्ज़ी से जो चीज़ें मुझे चाहिए होती हैं लिस्ट बनाकर ले आती हूँ। टेस्को से, लिडल से, अल्डी से, मोरसन से, यहाँ से भी। तो आज की मेरी ये शॉपिंग आप देखेंगे। तो मैंने कंपोस्ट का बड़ा थैला लिया जो बाहर पड़ा हुआ है, तकरीबन 5 पाउंड का आया है, 5.99 का सीडिंग के लिए। और मैंने काफ़ी सारा ये बीज ख़रीदा है क्योंकि ये फरवरी का महीना है, दूसरा महीना है जब मैं ये सीड्स जो हैं वो पॉट में डाल के अपनी साइड की कंसर्वेटिव में रख दूँगी। उनको पानी दे के फिर 2-3 दिन के बाद फिर हल्का हल्का उनको पानी दूंगी। पानी स्प्रे के ज़रिए दिया जाता है, फ्लड वाटर नहीं किया जाता, वरना जो सीड होते हैं वो हिल जाते हैं। और ये जब तक ये कोरा और सर्दी बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाती मैं बाहर नहीं लगाऊंगी। फ्रंट गार्डन में, बैक गार्डन में और अलॉटमेंट में। अप्रैल मई के महीने में ये सारे सब्ज़ी और फूल के पौधे 6 इंच 8 इंच हो जाएंगे, तो तब ये बाहर लगाने के लिए तैयार होंगे। और ये देखें, ये गुलाब का पौधा मैं अपने बच्चों की पसंद के लिए हिसाब से लेके आई हूँ। तो इसको इस तरह के गुलाब लगेंगे। जब आप इस तरह के गुलाब लेते हैं तो गौर से इसको स्टेम्स को देख लें। कई बार ये होता है कि बाहर डिब्बे पे इतने खूबसूरत गुलाब लगे होते हैं, अंदर बिल्कुल सूखा हुआ पौधा होता है, तो फ़ायदा नहीं है। देख कर सोच समझ कर पैसा स्पेंड किया करें। और मैंने इसको गौर से देखा तो इसकी थोड़ी थोड़ी फोटें निकल रही थी, तो फिर इसका मतलब है कि ये ज़िंदा है और अब इसको हेड स्टार्ट मिल जाएगा, ये अलाइव रहेगा। तो इस तरह जब भी आप सब्ज़ी देखें तो 2-3 बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ है कि सब्ज़ी घर में लाएं तो थोड़ा सा प्याज गला होता है, कभी ऑरेंज ख़राब होता है, कभी बेल पेपर थोड़ी सी ख़राब होती है। लाते हैं ना तब तो अब हम गौर से नहीं देखते, तो घर आके थोड़ा ख़राब हो जाता है। और हमने कौन सा फ़ौरन उनको इस्तेमाल करना होता है, हफ्ता 10 दिन में इस्तेमाल करना होता है। तो इसलिए जब हम दुकान में पैसे दे के आते हैं तो तसल्ली से चीज़ को देख के चारों तरफ डटोल के फिर आप लेके आएँ और कोशिश करें जो फ्रेश फ्रूट और वेजिटेबल्स हों वो ही लेके आएँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला रोज़ियों में बरकत देने वाला है। अल्लाह ताला हमें खिलाता है, पिलाता है, और अल्लाह ताला ने इतना फल फ्रूट दिया है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मेवा दिया है, अनाज दिया है, तो अल्लाह ताला सबको मिल बांट कर खाने की तौफीक अता फरमाए। और हमारी ये दुआ होनी चाहिए जब भी हम खाएं और पिएं कि अल्लाह हमारी ज़िंदगी में सेहत में ताकत दे ताकि हम नेक काम कर सकें, तेरी मखलूक का मददगार बन सकें और तेरी राह पर चल सकें, तेरी रज़ा हासिल कर सकें। तो फिर वो खाना भी इबादत हो जाता है। हर काम अल्लाह की रज़ा के लिए करें, वही इबादत है। तो ये देखें, मैंने टेबल पे वो सारे अपनी सीड्स की कलेक्शन का स्टॉल लगाया हुआ है, मैंने चिन कर रख दिए हैं और मैं बहुत ही खुश हूँ। और एक मेरी दुकान बनी हुई है, जिस तरह की ये सब्ज़ियाँ नज़र आ रही हैं, अल्लाह करे इस तरह के फल और सब्ज़ियाँ मेरे गार्डन की भी हों। तो मैं फिर अपने आस गवांढ के साथ, हमसाओं के साथ भी शेयर करती हूँ। और कहते हैं ना कि शौक़ का कोई मोल नहीं है, शौक़ के आगे कोई पैसे की कोई अहमियत नहीं होती। इसलिए जिस चीज़ का शौक़ हो तो आपको शौक़ नज़र आ रहा है, तो बहुत अल्लाह ताला का शुक्र है कि मुझे गार्डनिंग का शौक़ है। और अब से मैं तैयारी कर रही हूँ कि मैं वो सारे बीज वगैरह इकट्ठे कर लूँ, सारा कंपोस्ट इकट्ठा कर लूँ, सारे पॉट्स वगैरह वॉश करके रख लूँ, और फिर मैं उस पर उनको बारिश का पानी देती हूँ।
جو گھر میں سپلائی کا واٹر ہوتا ہے اس میں ایک قسم کا ساڑ ہوتا ہے، بلیچ ڈال کے کیمیکل ڈال کے انہوں نے وہ صاف کیا ہوتا ہے، تو وہ پودوں کو ساڑ دیتا ہے، پودوں کو اتنا پھلنے نہیں دیتا۔ اسی لیے الاٹمنٹ کے پودے اچھے ہوتے ہیں کہ وہاں پر بارش کا پانی ہوتا ہے، اور میں باہر ڈرم میں بھی بارش کا پانی جمع کرتی ہوں۔ کچھ بیج میں ولکنسن سے لائی ہوں جو مجھے دوسری دکانوں سے نہیں ملے، کچھ بیج میں لیڈل سے لے کے آئی ہوں جو بہت اچھے پرائس میں ملے ہیں، اور آج کل میری جو فیورٹ شاپ ہے وہ ہوم بارگن ہے، اور وہاں پہ بھی مجھے بہت اچھی سیڈز کی کلیکشن ملی ہے۔ تو آج کل جس کو بھی میں پریزنٹ مانگتی ہوں تو ان سے یہی کہتی ہوں کہ مجھے بیج لینے دو، کمپوسٹ لینے دو، اور اس طرح کی چیزیں لینے دو، اور کافی سپینڈ کر لیتی ہوں الحمدللہ۔ تو آپ بھی اس طرح کی کوئی ہابی رکھتے ہوں گے جس کو آپ انجوائے کرتے ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو شاد رکھے، آباد رکھے، صحت تندرستی ایمان دے، سکون دے، اور آپ خوش رہیں۔ خوش رہنے سے کیا ہوتا ہے کہ ایک آپ کی زندگی ایکسٹینڈ ہوتی ہے۔ جو بھی ہمارے پاس ٹائم ہے لمیٹیڈ، اس کو ہم انجوائے کرتے ہیں، اور جو بندہ خوش رہتا ہے وہ بیمار نہیں ہوتا جلدی۔ جو بندہ ہر ٹائم سڑا بنا رہتا ہے اور ہر وقت وہ پریشان رہتا ہے، ان کا وہ جو ہارمون سسٹم ہوتا ہے نا باڈی میں، وہ امبیلنس ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے کینسر جیسی موذی مرض لگتے ہیں، ان کا بلڈ پریشر اپ ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کو کینسر کے سیلز بن جاتے ہیں ان کی باڈی میں۔ تو خوش رہنے سے انسان کی زندگی بڑھتی ہے، تو کوشش کریں کہ خوش رہا کریں، اور جہاں پر آپ ریلیکسیشن ملتی ہے واک کرنے سے، گارڈننگ کرنے سے، سپورٹس کھیلنے سے، بچوں کے ساتھ کھیلنے سے، تو وہ کام ضرور کریں تاکہ آپ اپنی صحت کا بہترین خیال رکھ سکیں۔ تو میں اللہ تعالیٰ کی کس نعمت کا شکر ادا کروں؟ یُسَبِّحُ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، ہر چیز جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہی ہے، کیونکہ اتنے خوبصورت پھول بنانے والی تو ذات وہی ہے، ساری تعریف کے لائق تو وہی ہے۔ اتنا خوبصورت پھل بنانے والے تو رب کی ذات ہے، اتنے خوبصورت سبزیاں اگانے والی، اناج اگانے والی، تو دنیا بنانے والی، پھول بنانے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ جس خوبصورت جو کلر ہیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہیں۔ تو پھر تو میں یہی کہتی ہوں، نَسْأَلُكَ يَا مَنْ هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْمَالِكُ الْقُدُّوسُ السَّلَامُ الْمُؤْمِنُ الْمُهَيْمِنُ الْعَزِيزُ الْجَبَّارُ الْمُتَكَبِّرُ الْخَالِقُ الْبَارِئُ الْمُصَوِّرُ الْغَفَّارُ الْقَهَّارُ الْوَهَّابُ الرَّزَّاقُ الْفَتَّاحُ الْعَلِيمُ الْقَابِضُ الْبَاسِطُ الْخَافِضُ الرَّافِعُ الْمُعِزُّ الْمُذِلُّ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ الْحَكَمُ الْعَدْلُ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ الْعَلِيمُ الْعَظِيمُ الْغَفُورُ الشَّكُورُ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ الْحَفِيظُ الْمُقِيتُ
حسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار والنافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور ليس كمثله شيء وهو السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادات هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له أسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى
وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا إِنَّ هَذَا لَفِي صُحُفِ الْأُولَى صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى بسم اللہ الرحمن الرحیم جتنا دیا سرکار نے مجھ کو جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں ہے جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں ہے یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے رب کا ورنہ یہ تو کرم ہے مولا کا ورنہ یہ تو کرم ہے سائیں کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں ہے یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں ہے مجھ میں تو ایسی بات نہیں ہے جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں ہے یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں ہے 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 جتنا کیا جتنا دیا رب نے مجھ کو جتنا دیا اللہ نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں ہے یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ بسم اللہ الرحمن
اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا